أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تشرك بالله وإن قتلت أو حرقت أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي معزز سامعين الكرام ये मौसम चल रहा है, बरसात का मौसम है। इसमें कुदरत की तरफ से जो निशानियां और आरामा हमें नजर आती हैं उनमें एक वाज़ह खबर हो, हर आठ दिन में दो तीन मकानों के ताल्लुक से यह खबर मिलती है कि मुल्क लगातार बरसात की वजह से, मुसलसल बारिश की वजह से तीन मंजिला इमारत टूट गई, पांच मंजिला इमारत जमीन दोस्त हो गई। हर आदमी में दो तीन इमारतों के ताल्लुक से हर बार ये खबरें आती हैं बरसात के दिनों में। जिन इमारतों का पाया फाउंडेशन कमजोर होता है वो बरसात की ताकत को बर्दाश्त नहीं कर सकते। इसी तरीके से जिन लोगों का ईमान कमजोर होता है, अल्लाह से रिश्ता कमजोर होता है, नबी से रिश्ता कमजोर होता है, और जिनकी बुनियाद, जिनके इस्लाम और ईमान की बुनियाद खबर परस्ती पर होती है, शिर्क पर होती है, बिदअत पर होती है, तो जब तौहीद और कुरान की आयतों का बयान, नबी की सुन्नतों का बयान, औलिया की सीरत का बयान जब सामने आता है तो उनके ईमान और इस्लाम की इमारतें जमीन बोस हो जाती है। वह यही जो पिछले सालों से होता आ रहा था और दस्तूर भी इंसान के अमराज में, इंसान की बीमारियों में सबसे बड़ी बीमारी और सबसे खतरनाक जो मर्ज है वो जिद और तकब्बुर का, हर धर्म का। इंसान कभी ये सोचता है कि मेरी माँ क्या कर रही थी, बाप क्या कर रहा था, खानदान वाले क्या कर रहे थे। कभी ये नहीं सोचता कि मैं जो कर रहा हूँ अल्लाह की निगाह में वो कैसा है, नबी की निगाह में वो कैसा है, शरीयत की निगाह में वो कैसा है। और फिर दिन के उजाले से ज्यादा सच्ची बातें, सुखेद बातें जब सामने आती हैं वही काम करने लगता है जो काम इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कौम ने किया, मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने किया, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौम काफिरों और मुशरिकीन ने किया। गलत किस्म की बातें सामने लाना, बुरी का जुमा के बयान की गवाह में बहुत सारे खबर परस्तों की तरफ से ये बात आई कि हमने बयान में हजरत अम्बिया अलैहिस्सलाम की तौहीन कर दी, हजरत औलिया-ए-किराम की तौहीन कर दी। मैं बाद में साबित करूंगा इज्जत किसे कहते हैं और तौहीन किसे कहते हैं। मैं आपके इल्म में चूंकि हजरत औलिया-ए-किराम और खबरों के ताल्लुक से तौहीद और शिर्क के ताल्लुक से बुनियादी बातें हो रही हैं, इतना याद कर दूं कि औलिया-ए-किराम की जो चार सिलसिले हैं, नक्शबंदिया, तहरवलिया, इश्किया, कादरिया, चारों सिलसिलों से बैत किया हुआ आदमी हूं मैं। छुट्टे जो कहना बली का इंकार, इनको चिट्ठी क्या मालूम है, कादरी क्या मालूम है, तहरवली क्या मालूम है, चारों सिलसिलों से जो बुजुर्ग आए हैं उन बुजुर्गों से बैत किया हुआ इंसान हूं मैं। और जो बातें आपके सामने आ रही है ऐसा नहीं कि मेरे साथ उठने बैठने वालों ने मुझे कोई बात कहनी हो और कभी इतफाकन रास्ता करने बस में किसी ने कोई बात सुना दी हो। इन बातों को बुनियाद बनाकर
میں مسلمانوں کو ملید بنا رہا ہوں، بدعتی بنا رہا ہوں، خبر غلط بنا رہا ہوں. 1984 میں دارالعلوم دیوبند سے میری فراغت ہوئی اور آج تک امامت کرتے ہوئے اور خطابت کرتے ہوئے 14 سال کا عرصہ گزر گیا. چاہتا تو بہت پہلے اس مضمون کو ہمارے اکابرین اور ہمارے مدرسین اور ہمارے علماء کے جو بیانات میں نے سنے ان کو بنیاد بنا کر میں تقریر کر سکتا تھا، لیکن اجمیر سے لے کر کنیا کماری تک جتنے بڑے بڑے مزارات ہیں اور اتنے بڑے بڑے عرس رکھے ہیں، میلے رکھے ہیں، بذات خود اپنا پیسہ لگا کر ان عرسوں میں، میلوں میں، ان قبروں کے پاس میں نے کافی وقت گزارا تاکہ صداقت کا اور سچائی کا اور بزرگوں کی کرامت کا کوئی پہلو سامنے آ جائے. پچھلے ہفتے 2 جمعہ پہلے یہ باتیں سننے میں آئی تھی. ایرواڑی کے اندر ایک بزرگ رہتے ہیں ابراہیم بادشاہ رحمت اللہ علیہ، بہت سارے احباب جن میں جماعت کے ساتھی بھی ہیں اور جن کے ساتھیوں سے یہ بات ہے کہ ان کا عقیدہ صحیح ہے، وہ بھی اپنے آپ میں یقین رکھتے ہیں کہ وہاں جسموں کا آپریشن ہوتا ہے، امراض کا علاج ہوتا ہے، شیاطین اور جنات اور بھوت اور پریوں کو اتارا جاتا ہے، پیسہ لگا کر، کافی وقت لگا کر، سفر کی بچت پتوں کو برداشت کر کر کافی وقت میں وہاں پر سر کیا. اس کے بعد جو نتائج سامنے آئے ان قبروں کی حالتوں کو دیکھنے کے بعد جو رزلٹ سامنے آئے تو میرے ضمیر نے مجھے مجبور کیا کہ توحید اور شرک کے موضوع کو شروع کیا جائے. حضرات دیکھیے، عزت کہتے ہیں جس آدمی کا جو مقام ہے وہ مقام اسے دینا، اور توحید کہتے ہیں یا تو اسے اس مقام سے اونچا کر دینا یا تو اسے اس مقام سے نیچا کر دینا، اس کو توہین کہتے ہیں. ایک چمار ہے جو چپلوں کو اور جوتوں کو سیز کیا کرتا ہے، اب اس کی عزت یہی ہے کہ اسے چمار کہا جائے. اگر آپ اسے یوں کہتے ہیں آئیے ڈاکٹر صاحب، آئیے ڈائر صاحب، آئیے انجینئر صاحب، تو اسے نہ جائے گا، تو صاحب میرا مذاق بڑھاتے ہو. یہ غریب جو فٹ پاتھوں پر رہتا ہے، غربت اور فقر و فاقہ کی زندگی گزارتا ہے، اس سے یوں کہے وہ آئے سبھی صاحب مالدار کا جس کے روٹی کے لائے خود پڑے ہو، بھوکو احتیاط کر رہا ہو، اس سے آپ بہن مالدار صاحب سبھی صاحب جنہوں نے ہی جو ہے مسجد کو تعمیر کیا، مسلمان کو تعمیر کیا، وہ دل سے رنجیدہ ہو جائے گا. عزت جس کا جو مقام ہے اس کو اس مقام سے نوازنا. آپ اپنے مسجد کے امام صاحب کو کہیے آئیے مولانا صاحب، اللہ کے بہت ہی اذان دینا مجھے لگ رہا تھا میں، لیکن امام اس سے آ جائے گا نہیں صاحب، میں تو امام ہوں، میں فقیر ہوں. اور کہیے مولانا صاحب سے چاہیے امام صاحب فقیر صاحب وہ ناراض ہو جائے کیوں میرا مذاق اڑاتے ہیں، میں فاتحہ پڑھانے والا اور بڑے دعا کرنے والا معمولی مولوی ہوں، میں تو ہی فقیر ہوں. جس کا جو مقام ہے اس کو وہ مقام دینا عزت کہلانا ہے، اور اس مقام سے اونچا کرنا بھی بے عزت، اور اس مقام سے نیچا کرنا بھی بے عزت. کائنات کے اندر صرف 2 چیزیں، ایک ہے خالق اللہ تبارک تعالیٰ اور ایک ہے مخلوق. اللہ کے علاوہ جتنی چیزیں ہیں وہ اللہ کی مخلوق ہیں. ہر اللہ کا مخلوق، کرسی اللہ کی مخلوق، سمندر اللہ کا مخلوق، جنت اللہ کی مخلوق، جہنم اللہ کی مخلوق، انسان اللہ کی مخلوق، فرشتے اللہ کی مخلوق، حیوانات اللہ کی مخلوق، جمادات اللہ کی مخلوق، حضرات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام یہ بھی اللہ کی مخلوق، حضرات اولیاء کرام یہ بھی اللہ کی مخلوق. تو جس کا جو مقام ہے اگر اسے اس مقام سے آپ بیٹھا دیتے ہیں، انسان کو یہ کہیں آئیے سلطا صاحب، آئیے طرح یہ انسانیت ہوئی کہ آپ انسانیت کے مقام سے اسے حیوانیت کے مقام پر لے جا رہے ہیں. ایک گدھے کو، ایک کتے کو انسانیت کا مقام دینا، یہ جملے ہیں کہ کتا لانا اور کہنا یہ میرے صاحب ہے، کاؤنسلر صاحب ہے، یہ توہین ہے انسانیت کی. گدھے کو، جانور کو انسانیت کے مقام پر لانا اور انسانیت کو جانوروں کے مقام پر لے جانا یہ توہین ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے اسے سمجھنے کے لیے ہمارے خاندان کے اندر چیزوں کو چھوڑ رکھا ہے. عورت سب ایک، ماں عورت، بہن ایک عورت، بیوی ایک عورت، بیٹی ایک عورت، خالہ ایک عورت، پھوپھی ایک عورت، سبھی وہی عورت. جو کام ماں کرتی ہے وہی کام پھوپھی بھی کرتی ہے، وہی کام خالہ بھی کرتی ہے، وہی کام جو ہے بیٹی بھی کرتی ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے اللہ کو معلوم قیامت کے قریب ایسے خراب قسم کے لوگ آ جائیں گے
ان رشتوں کی لاش کو یہ سمجھ نہیں پائیں گے. شہیدوں کو ولیوں کا مقام دے دیں گے, ولیوں کو نبی کا مقام دے دیں گے, نبیوں کو فرشتوں کا مقام دے دیں گے, فرشتوں کو اللہ کا مقام دے دیں گے, اللہ کو نبی سے ملا دیں گے, نبی کو اللہ سے ملا دیں گے. وہ شیر جی قبائلی بھی کہتے ہیں کہ اللہ نے بدلے میں وحدت کے سوا ہم نے کچھ نہیں دیکھا, اس کا شیر ہے. یعنی اللہ نے اور نبی نے صرف نیم کا فرق ہے, وہ احد ہے اور یہ احمد ہے. اس قسم کی باتیں کہتے ہیں اللہ کو معلوم کہ اللہ جاہل طبقہ, مشرک طبقہ اور ذہن کے اندر گندگی رکھنے والا طبقہ آئے گا. یاد رکھیے دنیا میں جتنی خباثتیں ہیں اور دنیا میں جتنی برائیاں ہیں, ان تمام برائیوں میں اور ان تمام خباثتوں میں اور ان تمام گندگیوں میں سب سے بڑی گندگی شرک کی گندگی ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا فاجتنبوا من الاوثان, کہ تم بت پرستی سے بچو, اور پھر آگے فرمایا کہ شرک جو ہے گندگی ہے, ناپاکی ہے, اور سب سے بڑی ناپاکی شرک ہے. اور سورہ بینہ کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ان الذين كفروا من اهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها, جو لوگ صاحب کتاب ہیں انہوں نے کفر کیا اور انہوں نے شرک کیا. سورہ بینہ کلام پاک کا 30واں پارہ اٹھا کر دیکھ لیجیے. اللہ فرماتے ہیں جن لوگوں نے کفر کیا اور شرک کیا, اولئک هم شر البریہ, مخلوق میں سب سے بدترین مخلوق یہی مخلوق ہے. کھٹمل اللہ کی ایک مخلوق ہے, مچھر اللہ کی ایک مخلوق ہے, ایڈس کے جراثیم اللہ ایک مخلوق ہے, کینسر کے جراثیم اللہ کے مخلوق ہے. بیت الخلا میں, پاخانے میں, ایک ڈاک میں ملک بنانے والے جو کیڑے ہیں وہ اللہ کی مخلوق ہیں. لیکن قرآن ڈکلیئر کرتا ہے اور نتیجہ دیتا ہے اور یہ اعلان کرتا ہے اللہ کے ساتھ جو شریک کہلاتے ہیں عبادت میں, اذعانت میں, اولئک کہوں شر البریہ, یہ لوگ پاخانے کے کیڑے سے بدتر ہیں, بے شام کے کیڑے سے بدتر ہیں. دنیا کے مخلوق میں ان سے برا اور ان سے گندا اور کوئی نہیں ہے. یہ قرآن کا اعلان ہے. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ, لیکن جو لوگ ایمان لے آئے اور ایمان کو محفوظ کیا, عمل صالح کیا, اولئک هم خیر البریہ, یہ لوگ بہترین مخلوق ہیں. تو بہرحال میں یہ عرض کر رہا تھا اللہ کو معلوم کیسی مخلوق آنے والی ہے. اللہ تعالیٰ نے رشتوں کا تناسب رکھا. آپ اپنی بیوی کو وہ پیار دیں گے جو پیار ماں کو دے نہیں سکتے, اپنی ماں سے وہ تعلق قائم کریں گے اور وہ رشتہ برقرار رکھیں گے جو بیوی سے محبت نہیں کر سکتے, بیٹی سے وہ بوسہ لیں گے جو بہن سے بوسہ نہیں لے سکتے, بیوی سے والدہ سے وہ تعلق قائم کریں گے جو اپنی پھوپھی زاد بہن سے وہ تعلق قائم نہیں کر سکتے. خود بخود وہ ہندو ہو, وہ مسلمان ہو, وہ عیسائی ہو, وہ سکھ ہو, انسانی جذبات کے اندر یہ بات ہے. وہ بیوی کو بیوی سمجھتا ہے, بیوی کے ساتھ ماں کا سلوک نہیں کرتا, ماں کو ماں سمجھتا ہے اور ماں کے ساتھ بیوی کا سلوک نہیں کرتا, بیٹی کو بیٹی سمجھتا ہے, بیٹی کے ساتھ بہن کا سلوک نہیں کرتا, بہن کو بہن سمجھتا ہے اور بہن کے ساتھ بیٹی کا سلوک نہیں کرتا. اگر کوئی شوہر اس دام میں مبتلا ہو کہ میں اپنی بیوی کو بہت زیادہ پیار دینے والا ہوں, محبت دینے والا ہوں, بیوی سے اتنی محبت کرے وہ اپنی زبان سے یوں کہہ دے کہ تو میری بیگم نہیں اور تو میری بیوی نہیں بلکہ گویا تو میری ماں ہے, بیوی کو بیوی کے مقام سے نکال کر ماں کا درجہ دے دے, تو دنیا کی عدالت, خواتین کی عدالت, شرک کی عدالت, بدعت کی عدالت یہی کہے گی کہ یہ بیوی کو پیار دینے والا ہے, بیوی سے محبت کرنے والا ہے. اللہ کی عدالت کلام پاک کا 27واں پارہ سورہ مجادلہ کا پہلا رکوع اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں والذین یظاہرون من نسائهم ثم یعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل ان يتماسا. اگر کوئی شخص اپنی بیوی کو ماں کہہ دیتا ہے, ماں کہنے کے بعد بیوی کو چھونا حرام ہو جاتا ہے, کیا کیا اس نے خطا, کیا کی اس نے غلطی, بیوی کو تو محبت ہی تو کیا, بیوی سے شفقت ہی تو کیا اور بیوی کے محبت میں اضافہ ہی تو کیا, لیکن جیسا کیسا اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں ثم یعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل ان يتماسا. اس نے اللہ کی بنائی ہوئے درجے کو اونچا کر دیا اس وجہ سے اسے ایک غلام آزاد کرنا پڑے گا اور اللہ سے معافی مانگنی پڑے گی, پھر اس کے بعد بیوی کو چھونا پڑے گا. اسی طریقے سے
ایمان کے درجات ہیں، مومنوں کا درجہ، مسلمانوں کا درجہ، علماء کا درجہ، شہیدوں کا درجہ، اولیاء کا درجہ، تابعین کا درجہ، ائمہ کا درجہ، صحابہ کا درجہ، نبیوں کا درجہ۔ نبیوں نے تلک الرسل فضل بعضهم على بعض، موسیٰ علیہ السلام کا الگ درجہ، نوح علیہ السلام کا الگ درجہ، عیسیٰ علیہ السلام کا الگ درجہ، ابراہیم علیہ السلام کا الگ درجہ۔ یہ فرق مراتب ہے، یہ مقامات کے اندر ترتیب ہے۔ اگر کوئی یوں کہتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی مانتا ہوں، رسول مانتا ہوں، لیکن یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کو جو مقام ملا ہے اور آپ کو جو فضیلت ملی ہے، اس فضیلت میں ابراہیم علیہ السلام برابر کے شریک ہیں، وہ ثابت ہو جاتا ہے، کیونکہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو درجہ ہے وہ نبیوں کی امام کا درجہ ہے، نبیوں نے سب سے اونچا درجہ ہے۔ اگر کوئی یوں کہتا ہے کہ اس درجے میں، اس مقام میں پچھلا کوئی نبی اور بھی شامل ہے، اس کا ایمان چلا جاتا ہے کہ نماز قبول ہے، اس کا روزہ قبول ہے۔ آج کل ٹیکنیکل دور ہے، سائنسی زمانہ ہے، ایجادات کا زمانہ ہے، مہینوں کا سفر گھنٹوں میں ہو رہا ہے، گھنٹوں کا سفر سیکنڈوں میں ہو رہا ہے، اور کمپیوٹر کا زمانہ ہے۔ شیطان بھی اس معاملے کے اندر پیچھا نہیں۔ شیطان پہلے یہ کرتا تھا کہ تہجد پڑھنے والے کو جا کر اسے انگلی کرتا کہ تہجد نہ پڑھ، پھر وہ یوں سے کرتا تھا کہ حبیب کو انگلی کرتا کہ تو ایسے بیان نے روزہ رکھنے والے کو گمراہ کرتا اور قرآن پڑھنے والے کو گمراہ کرتا، ذکر کرنے والے کو گمراہ کرتا، درود پڑھنے والے کو گمراہ کرتا۔ پبلک زیادہ ہو گئی اور شیطانی دوست کم ہو گئی، کیا کیا جائے؟ حج کرنے والے زیادہ، زکات دینے والے زیادہ، ذکر کرنے والے زیادہ، نماز پڑھنے والے زیادہ، طواف کرنے والے زیادہ، عمرہ کرنے والے زیادہ، صدقہ خیرات کرنے والے زیادہ، مساجد کی تعمیر کرنے والے زیادہ، اور ہماری جو فورس ہے انہیں ضلالت پر ڈالنے والی، ہدایت سے ہٹانے والی وہ کم ہے۔ کیا کیا جائے؟ انسانوں کو گمراہ بھی کیا جائے اور ان کی عبادتوں کو، ان کے سجدوں کو مردود کی طرح دے دیا جائے، اللہ کے دربار میں نام قابل قبول ہو ایسا بھی کر دیا جائے، تو شیطان بھی ٹیکنیکل کورس کیا اور اس نے بھی ایسے ہی کورس کیا کہ ہم ان کے ایمان، اسلام اور ان کے عقیدے کا ایک ایسا مین سوئچ آف کر دیں گے کہ سجدے کرتے کرتے ان کی پیشانیاں سیاہ ہو جائیں، روزے رکھتے رکھتے ان کے پیٹ پھر سے مل جائیں، اور سب کا خیرات کرتے کرتے ان کی تجوریاں خالی ہو جائیں، لیکن اللہ یہ کہیں کہ اے بندے تیری سخاوت قبول نہیں، اے صادق تیرا سجدہ قبول نہیں، اے حاجی تیرا ثواب اور تیرا قیام عرفہ قبول نہیں، اے مسجد کے تعمیر کرنے والے تیری تعمیر قبول نہیں۔ تو شیطان نے ہر بار سوچا کہ کہاں جائے نورانی مسجد، کہاں جائے نکچندرا، کہاں جائے تمل ناڈ، کہاں جائے کیرلا، ان کے ایمان اور اسلام اور اعمال کا جو مین سوئچ ہے اسے آف کر دیا جائے، یہ لاکھ سجدے کریں اور یہ گمان کریں کہ جنت میرے باپ کی جاگیر ہے، میرے اعمال کی وجہ سے میں جنت کے اندر جا رہا ہوں، اور اعمال اثر آ کر کے یہ سوچے اللہ تعالیٰ مرتے ہی مجھے سیدھے جنت میں پہنچا دے گا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ مین سوئچ آف ہے۔ شیطان عالموں سے بڑا عالم، فقیہوں سے بڑا فقی، اور شیطان سمجھداروں میں بڑا سمجھدار، بہت اونچا مقام ہے اس کا۔ اس نے یہ پین نوٹ کر لیا کہ جگہ جگہ جا کر تو ان کو گمراہ نہیں کر سکتے، ان کے اعمال کا مین سوئچ آف کر دیا جائے۔ جس طریقے سے مثال کے طور پر اگر آپ شب برات میں، شب قدر میں، شب معراج میں آ کر نمازیں پڑھیں اور بغیر وضو کے نماز پڑھیں، آپ کا دل مانے گا؟ لاکھ پوری رات نماز پڑھیں، قرآن پڑھیں، لیکن دل یہ کہے گا اے انسان، اے عابد، تو نے غلط کام کیا ہے، وضو کے بغیر تیری نماز نہیں ہوتی۔ شیطان کی سوچا وضو کے بغیر ان کی عبادت نہیں، وضو کے بغیر ان کے سجدے نہیں، نماز نہیں،
ایسے ہی پیدائش سے لے کر موت تک ان کے آواز کا کون سا مین سوئچ ہے اس پر میں آگ رکھ دوں، اسے فیوز کر دوں، اسے آف کر دوں، یہ لاکھ سجدے کریں لیکن جائیں جہنم میں، لاکھ حج کریں لیکن جائیں جہنم میں، لاکھ خیرات کریں لیکن جائیں جہنم میں۔ قرآن کریم کا قول مقرر، سورہ کہف کا آخری رکو اٹھا کر دیکھ لو، اب حسب الذین کفروا ان یتخذوا عبادی من دونی اولیاء انا اعتدنا جہنم للکافرین نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہیے کہ ہم آپ کو کیا ایسے لوگوں کی اطلاع دیں، وہم یحسبون انہم یحسنون صنعا، نماز پڑھ کر وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ اچھا کام کر رہے ہیں، صدقہ کر کر، خیرات کر کر، حج کر کے، عمرہ کر کر، وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ اچھا کام کر رہے ہیں، بے شک اچھا کام ہے، دل کو تسلی ہو رہی ہے، تسکین ہو رہی ہے، لیکن اللہ فرماتے ہیں الذین ضل سعیهم فی الحیاۃ الدنیا، ان کی کوششیں دنیا کی بیکار ہو گئی۔ اور پھر فرمایا الذین ضل سعیهم فی الحیاۃ الدنیا وهم یحسبون انهم یحسنون صنعا، اور خیال کریں کہ انہوں نے اچھا کام کیا، کیوں؟ اولئک الذین کفروا بآیات ربہم ولقائه، وجہ یہ ہے کہ یہ اعمال تو کر رہے تھے لیکن ان کا عقیدہ غلط تھا، اللہ کے ساتھ ان کا رشتہ کمزور تھا، توحید میں پکے نہیں تھے، عقیدے میں پکے نہیں تھے، اس وجہ سے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اولئک الذین کفروا بآیاته ولقائه وحبطت اعمالهم ولا نقیم لهم یوم القیامۃ وزنا، تو قیامت کے دن ان کی نمازیں، ان کے روزے، ان کی عبادتیں، ان کے 16 سید کے روزے، ان کے جھنڈے گڑانا، ان کے نظر و نیاز کرنا، ان کی سیلے پکانا، اتنے برے اعمال ہوں گے کہ ہم ترازو کے پلڑے میں سچ نہیں دیں گے۔ بھئی ایک تعلیم جو تولتا ہے مال، کون سا مال تولتا ہے؟ جو تولے جانے کا لائق ہو، راستے کے دھول دکان کا کچرا اٹھا کر تولے گا، کون بے وقوف تولے گا؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے مشرکین، اے توحید میں فرق کرنے والوں، اے ایمان کے ساتھ ظلم کرنے والوں، قبروں کی پوجا کرنے والوں، تمہاری نمازیں، تمہارے روزے، تمہاری عبادتوں اتنی مردود ہیں کہ ہم ترازو میں سب اٹھا کر نہیں رکھیں گے۔ اور سورہ فرقان اٹھا کر دیکھ، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وَقَدِمْنَا إِلَىٰ مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَّنثُورًا، قیامت کے دن بہت بڑا صدقہ آئے گا، کسی کے پاس بہت کے پہاڑ کے برابر نے کیا، کسی کے پاس ہمالیہ کی شکم میں نے کیا، کسی کے پاس لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں نے کیا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَقَدِمْنَا إِلَىٰ مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَّنثُورًا، ان کے اعمال قیامت کے دن ایسے ہو جائیں گے جیسے ہوا میں کوئی چمکا اڑ رہا ہو، ان کا کوئی وزن نہیں ہوگا۔ تو شیطان، آپ اس نے قیم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تفسیر کے اندر لکھا ہے کہ شیطان نے یہ گل معلوم کر لیا کہ جا کر ان کے سجدوں میں فرق کرنے کی بجائے، ان کے ذکر میں فرق کرنے کی بجائے، ان کے تلاوت میں فرق کرنے کی بجائے، ان کی عبادت میں فرق کرنے کی بجائے، انہیں توحید کے راستے سے ہٹا دیا جائے، انہیں موحد کے راستے سے ہٹا دیا جائے، انہیں شرک اور بدعت اور خرافات کے اندر مبتلا کر دیا جائے، پھر لاکھ سجدے کر لے اس سلسلے کو۔ شیطان آج وہ کام کر رہا ہے جو کہتے ہیں ہم اولیاء کرام کو مانتے ہیں، ہم ان سے مانتے نہیں، ہم جا کر ان سے کہتے ہیں کہ تم اللہ سے دعا کرو، ہم ان کو وسیلہ قرار دیتے ہیں، اللہ کے درمیان اور بندوں کے درمیان ایک وسیلہ، ایک ذریعہ ہم سمجھتے ہیں، یہ سمجھ کر جاتے ہیں۔ یہی بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے مشرکین بھی کیا کرتے تھے۔ سورہ یونس کی آیت وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ، وہ لوگ ایسی چیزوں کی پوجا کیا کرتے تھے جو ان کو نفع نہیں دے سکتے اور جو ان کو نقصان نہیں دے سکتے۔ وَيَقُولُونَ هَٰؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ، وہ لوگ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے مشرکین جن کی وہ پوجا کیا کرتے تھے، جن قبروں کا طواف کیا کرتے تھے، جن بتوں کے سامنے ماتھا ٹیکا کرتے تھے، میں آپ کو پہلی جمعہ میں بیان کر چکا ہوں
کہ وہ اللہ نہیں سمجھتے تھے، وہ زمین کا مالک، آسمان کا مالک، رازق اور خالق اللہ ہی کو سمجھا کرتے تھے، لیکن جب ان سے پوچھا جاتا تھا یہ نفع اور نقصان کے مالک نہیں، ان کی عبادت کیوں کرتے ہو، وَيَقُولُونَ شُفَعَاؤُنَا هَؤُلَاءِ عِنْدَ اللَّهِ، وہ لوگ کیوں کہتے یہ اللہ کے اور ہمارے درمیان شفیع ہیں، سفارش کرنے والے ہیں، یہ ہم گنہگار ہیں، مجرم ہیں، عاصی ہیں، نافرمان ہیں، یہ ہماری سفارش اللہ کے دربار میں کریں گے. آج کا خبر کا مجاور، خبر کا پجاری خبر پر یہی کہتا ہے ہم اولیاء سے نہیں کہتے، اولاد دے دو، رزق دے دو، برکت دے دو، پیسہ دے دو، بلکہ ہم ان سے یہ کہتے ہیں ہم گنہگار مجرم، اللہ تک نہیں پہنچ سکتے، تم ہمارے شفیع اور ہمارے جو ہے سفارش کرنے والے بن جاؤ، اللہ سے تم دعا کراؤ. کیا فرق ہے زمانے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے مشرکین میں اور آج کے خبر کے ماننے والوں کے اندر؟ کیا فرق ہے؟ وہ بھی شفیع سمجھتے تھے اور آج کا خبر کا مدار اور خبر کو پوچھنے والا بھی شفیع سمجھتا. اب جب یہ کہتے ہیں کہ یہ کام نہ کرو، یہ اولیاء کے ماننے والے نہیں، اولیاء کی توہین کرنے والے، اولیاء کا انکار کرنے والے، اسلام جو آیا اولیاء سے آیا، دنیا جو قائم ہے اولیاء سے قائم ہے، یہ آنکھوں کے اندھے ہیں، عقلوں کے بہرے ہیں، انہیں کیا معلوم کہ اولیاء کیا مقام رکھتے ہیں. میں نے کہا بیوی سے اتنی محبت کرو جتنا بیوی کو مقام دینا ہے، اگر بیوی کو ماں بنا دیا تو تم ہاتھ نہیں لگا سکتے، اگر ولی کو نبی بنا دیا ایمان چلا گیا، نبی کو فرشتہ بنا دیا ایمان چلا گیا، فرشتے کو خدا بنا دیا ایمان چلا گیا، ولی کو ولی کے مقام میں رکھنا ہے. ہم اگر یہ کہتے ہیں کہ ولیوں کا سجدہ نہ کرو، ولیوں کے قبروں کا طواف نہ کرو، ولیوں کی توہین نہیں ہے، یہ ولیوں کی عزت ہے، اور اولیاء کرام نے دنیا میں توحید کا سبق دیا ہے، وہ کون سا پیر ہے، وہ حقانی، وہ کون سا مرشد ہے جس نے توحید کا جھنڈا دنیا میں نہ بجایا. اگر کوئی مائی کا لال، گیارہویں بارہویں کرنے والا، قبر کا پجاری، قبر پرست، پیٹ کا پجاری، یہ ثابت کر دے کہ پیران پیر رحمت اللہ علیہ نے کبھی اپنی زندگی میں ایک مرتبہ بھی بھول کر یہ کہا ہو کہ مریدو میرے مرنے کے بعد میری قبر کے پاس آ کر سجدہ کر رہا، اسے منہ مانگا انعام دیا جائے گا. اگر کوئی یہ ثابت کر دے خواجہ کریم النواز رحمت اللہ علیہ نے کبھی یہ کہا ہو کہ لوگوں میرے مرنے کے بعد میری مزار کے پاس ڈھول تاشے کرنا، رنڈیوں کا ناچ کروانا، پیسے کمانا، روپیہ لوٹنا، عورتوں کی عزت لوٹنا، گانجہ اور جو ہے شراب کا استعمال کرنا، کوئی نئے کا لال ثابت کر دے. ہم مسلمان ہیں، ہم قرآن کی زبان بات کرتے ہیں، ہم حدیث کی زبان بات کرتے ہیں، ہم خاندان کی زبان بات نہیں کرتے. خاندان کی زبان بات کرنے والا کافر اور مشرک ہے، کیونکہ جب کافر اور مشرکوں سے کہا گیا اے کافروں، اے مشرکوں، تم ان بتوں کے سامنے سجدہ نہ کرو، تو وہ جواب یہ دیا کرتے تھے انا وجدنا آباءنا کذلک یفعلون. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کون ہوتے ہیں بتوں کی پوجا سے روکنے والے؟ میں نے میرے باپ کو سجدہ کرتے ہوئے دیکھا ہے، میں نے اپنے دادا کو سجدہ کرتے ہوئے دیکھا ہے، میرا خاندان یہ کر رہا ہے، میں یہ کر رہا ہوں. یہ زبان کافروں اور مشرکوں کی زبان ہے، مومن کی زبان قرآن ہے، مومن کی زبان سنت ہے. لاؤ قرآن کی کوئی آیت سے ثابت کرو کہ لوگوں جا کر قبروں کا سجدہ کرو، لوگوں قبروں کا طواف کرو، لوگوں نظر و نیاز قبروں کے پاس کراؤ، لوگوں قبروں کے پاس آ کر جو ہے تم اولاد کی بھیک مانگا کرو. ایک آیت کوئی ثابت کر دے منہ مانگا انعام دیا جائے گا. جو لوگ آج قبروں کے پاس ووٹ لگا رہے ہیں، قبروں کے پاس میلے لگا رہے ہیں، قبروں کے پاس نظر و نیاز کر رہے ہیں، قبروں کے سجدے کر رہے ہیں، قبروں کو پختہ بنا رہے ہیں، یہ لکھ کر رکھ لو لوگوں، یہ لوگ نبی کے دشمن، صحابہ کے دشمن، اولیاء کے دشمن، اسلام کے دشمن، مسلمانوں کے دشمن، اللہ کے دشمن، قرآن کے دشمن، حدیث کے دشمن ہیں. کیوں؟ انہوں نے صحابہ کو گالی دی. اے صحابہ، سرکار اولیاء، سرکار اولیاء، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ مدینہ منورہ میں تیار ہو گیا، ابو بکر تم ایمان سے نکل گئے،
کیونکہ تم نے نبی کے روزے کا عرض نہیں کیا، کسی روزے کا طواف نہیں کیا، نبی کے روزے کا سجدہ نہیں کیا۔ یہ لوگ ابو بکر کو گالیاں دے رہے ہیں، عمر کو گالیاں دے رہے ہیں، علی کو گالیاں دے رہے ہیں، عثمان کو گالیاں دے رہے ہیں۔ 124,000 صحابہ کا وہ مقدس طبقہ جس پر ہمارے ایمان اور اسلام کی سڑک پر ہو گئے، ان کو بے وقوف بنا رہے ہیں کہ تم سے زیادہ احمد ہم جو اولیاء کا مزار بنا کر پھینک کی پوجا کرتے ہیں، جھنڈے بلند کرتے ہیں، نظر نیاز کرتے ہیں۔ نبی کا روزہ بجائے مکے کے اگر ہندوستان میں ہوتا، صحابہ تم بے وقوف ہو، نعوذ باللہ من ذلک۔ ہم نبی کے روزے کا عرض کرتے، طواف کرتے، زیارت کرتے، چلہ کشی کرتے، الگ بلند کرتے، بکرے چڑھاتے، لڑکیوں کو لا کر چھوڑ دیتے، گانجا اور افیم کا ویوہار کرتے۔ یہ لوگ اصحاب نبی کے صحابہ کے دشمن اور اسلام کے دشمن ہیں جو آج اولیاء کی مزار بنا کر پیٹ کی پوجا کر رہے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو گالیاں دے، انصاف سے بدلاؤ، انصاف سے بدلاؤ۔ پیران پیر رحمت اللہ علیہ کا مقام اونچا ہے یا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام اونچا ہے؟ خواجہ غریب النواز کا مقام اونچا ہے یا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام اونچا ہے؟ بتاؤ، ساجد کنگری کا مقام اونچا ہے یا آقا کا مقام اونچا ہے؟ بتاؤ، فرید الدین چند شکر کا مقام اونچا ہے یا آقا کا مقام اونچا ہے؟ بتاؤ، مرغ بننے کے اما جان بابا جان کا مقام اونچا ہے یا آقا کا مقام اونچا ہے؟ بتاؤ، سوف المستان رحمت اللہ علیہ کا مقام اونچا ہے یا آقا کا مقام اونچا ہے؟ ہے کوئی بدعتی، ہے کوئی خبر کا مجاور، ہے کوئی خبر پرست جو یوں کہے کہ میرے پیر اور میرے آقا آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کا مقام اونچا ہے؟ وہ کافر ہے، اجتماع ہے اور چھیڑ ہے۔ جو کسی بزرگ کو اور کسی پیر کو نبی کے مقام سے اونچا درجہ دے دے، تو غلام احمد قادیانی کے نسل سے پیدا ہوا انسان ہے۔ وہ مسلمانوں کی جماعت اور نبی کی امت میں اس کا شمار نہیں جو اپنے پیر و مرشد کا درجہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا ہے۔ پہلی بات کہ آقا کا مقام تمام ولیوں سے اونچا، تمام پیروں سے اونچا، تمام افراد سے اونچا۔ تو پھر صحابہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کا عرض کیوں نہیں منایا؟ آپ کے چلہ کشی کیوں نہیں کی؟ آپ کا عالم بلند کیوں نہیں کیا؟ تم پیران پیر کے زیادہ ماننے والے یا آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ شریعت پر زیادہ جان دینے والے؟ بتلاؤ۔ لوگ کہتے نہیں نہیں، عرب کی حکومت، کافر حکومت، ظالم حکومت، یہودی حکومت، امریکہ کے ماننے والی حکومت وہ کرنے نہیں دے گی۔ اللہ تبارک تعالیٰ اگر کرانا چاہے وہ جانوروں سے خدمت لے لے، وہ چونٹیوں سے خدمت لے لے، وہ مچھروں سے خدمت لے لے۔ اللہ اپنے نبی کے روزے کا عرض کرانا چاہے اور سعودی حکومت اللہ سے جیت جائے، تم اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں سعودی حکومت کو طاقتور سمجھتے ہو؟ بے وقوفو، اگر اللہ تبارک تعالیٰ کو کسی ولی اور کسی اپنے محبوب بندے کا عرض کرانا ہوتا اور اپنے کسی شہید بندے کے قبر کو پختہ کرانا ہوتا، اگر اپنے کسی شہید بندے کے عرض کا ثواب کرانا ہوتا، اللہ تبارک تعالیٰ کائنات میں جو سب سے زیادہ مخلوق میں پسند کرتے ہیں وہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی کو، تو اللہ تعالیٰ دنیا میں سب سے بڑا عرض حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مزار کا کرا دیں۔ اللہ تعالیٰ سب سے بڑا عرض آقا دوعالم صلی اللہ علیہ وسلم کا روزے کا کرا دے۔ لیکن آقا دوعالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں صحابہ کرام نے آ کر پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بعض عجمی بادشاہ کو وہاں کے وزیر اور رعایا جھک کر آداب بجا لاتی اور سجدہ کرتی ہے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اجازت دیجئے کہ کیا ہم آپ کو سجدہ کر سکتے ہیں؟ کان کھول کر سمجھداری سے کام لو، میں اور آپ کون سے کھیت کے مولی، داڑھی بڑھانے والے، رشوت کھانے والے، چورے جہیز کی رقم دینے والے، زنا بدکاری کرنے والے، حرام کاری میں ملوث ہونے والے، ہمارا ایمان بڑا، ہمارا عشق بڑا، ہماری محبت بڑی یا صحابہ کی محبت بڑی ہے؟ صحابہ کی محبت بڑی ہے۔ دنیا کے تمام اولیاء، پیران پیر، خواجہ غریب النواز، فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ، نظام الدین اولیاء اور جتنے بھی اولیاء ہیں، تمام اولیاء، تمام افراد، تمام افراد کو ترازو کے ایک پنڈے میں رکھ دیا جائے، اور کرو سنو، ترازو کے ایک پنڈے میں رکھ دیا جائے، اور صحابہ میں سے معمولی درجے کا صحابی، ابو بکر کی بات نہیں کر رہا ہوں، عمر کی بات نہیں کر رہا ہوں، عثمان کی بات نہیں کر رہا ہوں، طلحہ کی بات نہیں کر رہا ہوں،
زبیر کی بات نہیں کر رہا ہوں، صحابہ 124,000 کی کم و بیش تعداد تھی، ان میں جو سب سے کم درجے کا صحابی ہے اس صحابی کو ترازو کے دوسرے پلے میں دیا جائے، دنیا کے تمام پیر، دنیا کے تمام مرشد، دنیا کے تمام اولیاء، دنیا کے تمام اقتاب، دنیا کے تمام شہید، ان کا مقام کم ہو جائے گا اور صحابی کا مقام اونچا ہو جائے گا. یہ صحابہ کا مقام. اللہ نے کلام اقبال میں کہا رضی اللہ عنہم مرضوحاً، ہم صحابہ سے راضی ہیں، وہ ہم سے راضی ہیں، تم کون ہو جس میں آنے والے؟ صحابہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دنیا کے دوسرے علاقوں میں وہاں کی رعایا اپنے بادشاہ کو سجدہ کرتی ہے، سجدہ کرتی ہے، پیرا نے پیر، غریب النواز، صابر کے لیے نظام الدین اولیاء کی بات نہیں، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات، جنہوں نے بیت المقدس میں 124,000 انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی امامت فرمائی. اللہ تبارک تعالیٰ نے کائنات میں سب سے پہلے جو تخلیق فرمائی وہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نور تھا. اس نور کے بارے میں کہا جا رہا ہے، اجازت دیجیے ہم آپ کا سجدہ کریں گے. اللہ اکبر. آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا میں اللہ کے بعد اگر کسی کا سجدہ کسی کے لیے جائز ہوتا، کاؤنٹنگ شروع، ایک نمبر سجدہ اللہ کے لیے اور دوسرا نمبر اگر ہوتا، آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے بعد اگر کسی کا سجدہ کسی کے لیے ہوتا تو میں بیوی کو حکم دیتا کہ وہ شوہر کے لیے سجدہ کرے. آج خبر کے ماننے والوں، کیا تم اپنی جوڑوں سے سجدہ کرا رہے ہو؟ کیا آج پیروں کے ماننے والوں، مجروں کے ماننے والوں، دل کی نماز پڑھنے والوں، غیر اللہ کے سجدہ کرنے والوں اپنی بیویوں کا سجدہ اپنے لیے حلال سمجھتے ہو؟ نہیں. نہ بریلی سمجھتا ہے، نہ دیوبندی، نہ تبلیغی، نہ عرب، نہ عجم، کوئی یہ نہیں کہتا. ہر شوہر حاکم سمجھتا ہے اپنے آپ کو اور محکوم سمجھتا ہے اپنی بیوی کو. آقا نے فرمایا اگر کسی کا سجدہ کسی کے لیے جائز ہوتا تو بیوی کا سجدہ شوہر کے لیے، لیکن چونکہ اللہ کے علاوہ کسی کا سجدہ کسی کے لیے جائز نہیں تو دنیا میں مخلوق مخلوق کے سامنے سر نہیں جھکا سکتی. اور دیکھیے اللہ تبارک تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان مبارک سے جو کلمات نکالتے ہیں، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، حدیث میں پارے میں اللہ تعالیٰ نے حدیث میں پارے میں ارشاد فرمایا کہ نبی جو بات کرتے ہیں اللہ کی وحی سے بات کرتے ہیں. تو چنانچہ معلوم آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگوں، میرے وصال کے بعد، میرا پردہ فرمانے کے بعد، میرے دنیا سے رخصت ہو جانے کے بعد میری خبر کو سجدہ گاہ نہ بنانا، میری خبر کی طواف نہ کرنا، میرے خبر کو مسجد نہ بنانا، اور دعا کی اللہم لا تجعل قبری وطنا یعبد، اے اللہ میری خبر کو بت پرستی کا مرکز نہ بنا جہاں تیری مخلوق اس خبر کے سامنے آ کر سجدہ کرے. اللہ تبارک تعالیٰ نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کو قبول کیا اور قیامت تک اس کے اثرات باقی ہیں. کوئی خبر کا مجاور، کوئی خبر کا پجاری، کوئی خبروں کا صادق اگر روزے کے پاس پہنچتا ہے، جتنا ہی چاہتا ہے پیچھے سے پولیس کی لاٹھی لگتی ہے. یہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کا صدقہ ہے. آپ سے دعا فرمائی، اے اللہ میری خبر کو غیروں کی سجدے سے حفاظت فرمائے. تو آج اگر کوئی چھونا چاہتا ہے، چومنا چاہتا ہے، چاٹنا چاہتا ہے، سر جھکانا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ اس دعا کی لاج رکھتے ہوئے سجدہ کرنے والے کو لاٹھی برساتے ہیں. اگر عبادت ہوتا، نبی کے روزے کو سجدہ کرنا عبادت ہوتا، اللہ تعالیٰ ان کے دلوں میں یہ بات ڈال دے کہ نبی کے روزے کو جو ایک سجدہ کرے اسے ایک ریال دو، جو دو سجدہ کرے دو ریال دو. لیکن نبی نے دعا یہ کی تھی کہ میری قبر کو سچا کام نہ بنانا، سر جھکایا لاٹھی پڑی، سر جھکایا لاٹھی پڑی. اللہ کا عذاب کی نہیں چاہتے دنیا میں. آج قبر کے مجاوروں اور قبر کے پجاریوں کو جگہ جگہ سب کے مکے میں جگہ نہیں. وہ کہتے ہیں امام کافر ہے، امام کافر ہے، یہودی ہے، نصرانی ہے، اس کے پیچھے لگا نہ پڑو. دھکے دے کر نکالے گئے، وہاں گئے مدینہ منورہ میں، وہاں کے امام کو کفر کا فتویٰ لگایا، پھر وہاں سے الگ ہو گئے، روضہ کے پاس گئے، وہاں الگ ہو گئے، نہ مکے میں جگہ، نہ
مدینے میں جگہ، نہ روضے میں جگہ، نہ جنت الوقی میں جگہ، اور نہ جنت المعلا میں جگہ۔ دیکھ لو خبر کے مجاوروں، خبر کے پرستوں، غیروں کے سامنے سجدہ کرنے والوں، دنیا میں تمہاری درگتی بنی ہے۔ مکے میں لاٹیاں پڑ رہی ہیں، روزے پر لاٹیاں پڑ رہی ہیں، جنت الوقی پر جوتے پڑ رہے ہیں، جنت المعلا پر تھکے پڑ رہے ہیں۔ اور تو اور میں نے اپنے آنکھوں سے دیکھا ہے، آج قریب النواز رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ اجمیر شریف کے اندر، جس کو کم وقتوں نے جنتی دروازہ بنا لیا۔ خواجہ نے نہیں کہا جنتی دروازہ، اس جنتی دروازے کے لیے جو بھیڑ لگی رہتی ہے، وہاں کے مجاور اور وہاں کے خبر مند بھیڑ کو قابو میں لانے کے لیے غیر مسلم کھڑے ہو کر پیشاب کرنے والی پولیس کو بلاتے ہیں، اور وہ پولیس لاٹھی چارج کرتی ہے جنتی دروازے میں داخل کرنے کے لیے۔ جنتی دروازے میں داخل ہونے والوں کے لیے قرآن کہتا ہے سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین۔ کلام پاک کی آیت ہے کہ جو لوگ جنتی دروازے میں داخل ہوتے ہیں، فرشتے انہیں کہتے ہیں سلام ہو، ویلکم ہو، خوش آمدید ہو، مرحبا ہو، آؤ ہمیشہ کے لیے داخل ہو جاؤ۔ لیکن تم نے کیسا جنتی دروازہ بنایا کہ بھیڑوں کی لاٹیاں اور جوتیاں پڑ رہی ہیں۔ آنکھوں سے دیکھا ہم نے یہ منظر، جنتی دروازے پر رحمتیں برسا کر دی۔ تو بہرحال حضرات، فرض کرو اولیاء کے کا ایک مقام ہے، درجہ ہے، اور ہم گنہگار، ہم مجرم، ہم عاصی، ہم نافرمان، ہم اللہ تک اپنی بات نہیں پہنچا سکتے، ولی ہماری بات پہنچا رہا ہے، چلو مان لیا۔ دیکھو سمجھداری کا زمانہ، آج کا چھوٹا بچہ بھی گاڑی چلانا جانتا ہے، آٹھ نو سال کا بچہ کمپیوٹر اور انٹرنیٹ چلانا جانتا ہے۔ ذرا عقل سے کام لو، دیکھو اللہ تعالیٰ اگر دین چھینتا ہے تو عقلوں کو بھی چھین لیتا ہے، جس کا دین چھینتا ہے وہ دیوانہ ہو جاتا ہے۔ جا کر دیکھو دنیا میں جہیں جہاں کہیں بتا رہے، وہاں اس حضور کی بنائی ہوئی ایک مسجد بھی، مسجد میں دیکھو مسلیوں کی تعداد کتنی رہتی ہے، مزار پر دیکھو سجدہ کرنے والوں کی بھیڑ کتنی رہتی ہے۔ انصاف سے بتاؤ، اللہ کے پاس نہ مانگ کر مرے ہوئے انسان کے پاس، شہید کے پاس دامن کا بھیڑ، بھیڑ کا دامن پھیلانا، یہ کہاں کا انصاف؟ یہ بے عقلی نہیں، یہ دیوانگی نہیں تو کیا ہے؟ چلو مان لیا، اولیاء ہماری فریاد کو اللہ تک پہنچانے والے ہیں۔ سب سے پہلی بات یہ کہ جن قبروں کے پاس فریادیں لے کر، مرادیں لے کر جا رہے ہو اور ان سے کہہ رہے ہو، اے ولی میرے گھر میں میری بیوی کو سات لڑکیاں ہیں، ایک لڑکا تم دے دو، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ سات سال ہو گئے دکان کھولے ہوئے، گھاٹے پر گھاٹا اور نقصان پر نقصان ہو رہا ہے، اے ولی اللہ نے کہہ کر ہمارے دکان میں خیر و برکت ڈالو، اے ولی میری بیوی اور میری بہن کے آم پر شیطان ہے، بھوت ہے، بری ہے، کہہ رہے ہیں ٹھیک ہے۔ لیکن جو قبر میں ولی ہیں، جو قبر میں بزرگ ہیں، سوال یہ اللہ تک ہماری بات اس وقت تک پہنچائیں گے جب وہ سنیں۔ بھائی پوسٹ مین کے پاس لیٹر ملے گا تو وہ آپ کے گھر تک پہنچائے گا، اگر پوسٹ ماسٹر پوسٹل ڈپارٹمنٹ پوسٹ مین کے پاس لیٹر ہی نہ دے، اس کا کیا قصور بھیج جائے گا؟ اسی طریقے سے پہلا سوال یہ کہ ولی کیا ہماری آواز کو سننے والا ہے؟ یہ غور کر سکو، سمجھداری کا زمانہ، تعصب نہیں، ضد نہیں، خٹرمی نہیں، شرارت نہیں، اپنے ایمان، اپنے سجدوں کی حفاظت، اپنی جنت کی ضمانت کا سوال ہے۔ اللہ کے پاس سے ٹھنڈے دل سے غور کرو کہ ولی کو تم کہہ رہے ہو کہ اللہ کے پاس ہماری سفارش کرو، ولی کیا ہماری بات سفارش کب کرے گا؟ جب سنے گا نا بھائی، ٹیلی فون ہم نمبر لگاتے ہیں، ڈائل کرتے ہیں، کب پہنچے گا؟ ایکسچینج میں جب آپ کے نمبر کا کنیکشن ملے، لیکن ایکسچینج کو 100 مرتبہ جائے اور آپ کے نمبر کو جو ہے نہ لگے کنیکشن، تو آپ تک جو ہے ہمارا میسج نہیں پہنچے گا۔ اسی طریقے سے ولی کو تو کہہ رہے ہیں، فرض کر لو کہ ولی ہماری بات کو اللہ تک پہنچاتا ہے۔ سب سے پہلی بات یہ کہ ولی کا ان مزاروں میں موجود ہے۔ خواجہ غریب النواز کیا دلی میں موجود ہے؟ کیا نظافت میں موجود ہے؟ دلی میں موجود ہے کہ جہاں تم جا کر سجدے کر رہے ہو اور فریاد نکل رہے ہو؟ دیکھو کہ خبروں کی حالت مردہ جانے، احوال برزت اللہ جانے، رسول جانے، نہ کوئی مفتی کہہ سکتا ہے، نہ کوئی دیوبندی کہہ سکتا ہے، نہ کوئی رضا خانی کہہ سکتا ہے، نہ کوئی تبلیغی کہہ سکتا ہے، نہ کوئی جماعت اسلامی والا کو اللہ بہتر جانے۔ عالم کو اللہ نے بنایا، خبر کو اللہ نے بنایا، حشر کو اللہ نے بنایا، جنت کو اللہ نے بنایا، جہنم کو اللہ نے بنایا۔ ہمیں دنیا میں آج تک کوئی آدمی ایسا نہیں ملا جو قبر میں گیا ہو اور ریورس آ کر واپس آ کر کہا ہو کہ قبر
قبر کی دنیا ایسی ہوتی ہے. قبر کے حالات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہم تک پہنچے اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے بتلایا. اب سوال یہ کہ تم جا کر قبروں کے پاس کہتے ہو لڑکا دے دو، لڑکی دے دو، بھیم دے دو، اولاد دے دو، برکت دے دو، گلا دے دو، وہ ہے ہی نہیں وہاں، وہ ہے ہی نہیں وہاں. ہو کیوں؟ ظاہری سمجھے، اگر آپ قوالی کو پسند نہ کرتے ہو، گانے کو پسند نہ کرتے ہو، آپ کے پڑوس میں بھی گھر دے ہوں اور خوب زور زور سے قوالیاں بجاؤں، گانے ڈالو اور خوب زور زور سے جس کو میوزک ڈالو، مالک مکان سے شکایت کریں گے کہ کسی طریقے سے اس کی بمی کم کراؤ. اگر نہیں ہو سکا تو آپ چھوڑ کر چلے جائیں گے. جو ولی ساری زندگی کبھی غیر محرم عورت پر نظر نہ کیا ہو، غریب النواز رحمت اللہ علیہ نے کبھی غیر محرم عورت کو نہیں دیکھا، کبھی رنڈی کے ناک کو نہیں دیکھا، کبھی قوالی کی آواز کو نہیں سنا، کبھی ڈسکو کی آواز کو نہیں سنا، اس غریب النواز کے روزے کے پاس جو آج رنڈیوں کا ناچ ناچا جاتا ہے، میوزک بجائی جاتی ہے، وہاں نماز ہوتی ہے، یہاں قوالی والا قوالی دھن دھنا دھن بجانا رہتا ہے. بتلاؤ وہ غریب النواز کیا بے محرم عورتوں کو دیکھتا ہوا رہ جائے گا؟ کہاں ہے اس مزار کے پاس نہیں تو کہاں گئے؟ ہم سوال کریں گے حدیث پاک سے، صحیح مسلم شریف ہے، راوی ہے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی نقل فرماتے ہیں کہ نیکوں کی روحوں کو اللہ تبارک تعالیٰ ہرے پرندوں کے پیٹ میں اور ان کے جسم میں داخل فرما دیتے ہیں. نیکوں کی روح کا مرغ مکہ میں، توکل مکہ میں، اجمیر میں اور دلی میں اور گلبرگا میں، بیدر میں اور بیجاپور میں نہیں رہے. کس سے تم فریاد کر رہے ہو؟ ہیم سے، مٹی سے، خبر کے ڈھیر سے. حدیث کہتی ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ جو اولیاء ہیں، صلحاء ہیں، ان کی روحوں کو ہرے پرندوں کے جسم میں داخل کر لیا جاتا ہے. اور عرض کے پاس انجینئر، انجینئر سمجھتے ہیں گھر میں ڈیکوریشن کے لیے لائٹنگ ہوتی ہے، سجاوٹ کے لیے، ایسی انجینئر جنت میں ہوتی ہیں، یہ وہاں سیر کرتے رہتے ہیں، عرض تک آتے ہیں، جنت میں جاتے ہیں، جنت میں جاتے ہیں، عرض تک آتے ہیں، یہ قبر کے مزار، قبر کے بھکاری، پیٹ کے بھکاری، حرام خور، ان اولیاء کی ہڈیوں کے بیپاری، ان کا توہین کرتے ہیں، شراب پیدا کر دنیا والوں کو کہتے ہیں نعوذ باللہ کہ قبر کے اندر اندھیرا ہے، ہمارے دلا سے ہم قبر کو روشن کر رہے ہیں. حالانکہ اولیاء کی روحیں کہاں ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت میں چل رہی ہیں. جب وہ جنت سے سیر ہو کر عرض تک آتی ہیں، اللہ تعالیٰ پوچھتے ہیں اے اولیاء، اے شہداء کی روحیں، تم کیا چاہتے ہو؟ تو روحیں کہتی ہیں اے اللہ، ہم نے جنت کے منظر کو دیکھا، روحوں کو دیکھا، غلمان کو دیکھا، باغوں کو دیکھا، سب کچھ تیری نعمتوں کو پا لیا، لیکن اے اللہ اور کون سی چیز باقی رہ گئی؟ پھر واپس جنت میں جاتا، پھر آنے آپ کے پاس. جب بار بار اللہ یہ سوال کرتے ہیں، اولیاء اور شہداء کی روحیں یہ سمجھتی ہیں کہ اللہ ہم سے بار بار سوال کر رہا ہے، چلو اس مرتبہ اللہ نے ڈیمانڈ کر لیں. تو اللہ تعالیٰ پوچھتے ہیں اے ارواح، تم کیا چاہتے ہو؟ بولو، ہم پورا کریں گے. وہ ارواح اللہ سے کیا کہیں گے؟ وہ یوں کہیں گے اے اللہ، ہم چاہتے ہیں کہ پرندوں کے جسم سے ہماری روحیں نکل جائیں اور ہمارے جسموں میں چلی جائیں واپس، اور ہمیں تو دنیا میں بھیج، پھر ہم اسلام کے لیے جہاد کریں گے، قبر پرستوں کے خلاف لڑائی کریں گے، مجرموں اور بدعتوں کے خلاف لڑائی کریں گے، اور پھر تیرے راستے میں شہید ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے یہ نہیں ہو سکتا، روح پھر دوبارہ دنیا میں آئے، یہ نہیں ہو سکتا. تو چنانچہ وہ روح جنت کی سیر کر رہی ہے. تو بتلاؤ انسان سے، جو روح جنت میں ہو، تم کہو گے ہندوستان میں یا غوث المدد یا علی المشکل کشا، تو وہ تو جنت میں، تمہاری آواز کو گھر میں بیٹھے اور بیوی گھر میں سالن پکا رہی، مسجد میں بیٹھے اور بیوی سے کہو بیگم صاحبہ آج جو ہے بریانی بنا دینا، تو تمہاری آواز مسجد سے گھر کو نہیں جا رہی ہے، تمہاری آواز مالک سے، ڈرائیور تک نہیں جا رہی ہے. ڈرائیور سے کہو کہ آج میرے پیروں میں درد ہے، ذرا سواری اور کار لے کر مسجد تک آ جانا، تمہاری آواز دیوار کے پیچھے تک نہیں جا رہی ہے. اگر میں آپ ہو جائے، خطیب کی آواز چودی سب کے ادھر پار نہیں جا رہی ہے. جب تمہاری آواز چار سب کے باہر نہیں، تمہاری آواز دوسرے کمرے تک نہیں، تو تمہاری آواز ان ارباب تک، ان اولیاء تک،
جو جنت میں سب پرندوں کی شکل میں سیر و تفریح کر رہے ہیں وہاں تک یا غوث المدد کا نعرہ کیسے پہنچائے گا، یا علی مشکل کشا کا نعرہ کیسے پہنچائے گا، اور یا شیخ عبد القادر جیلانی للہ شیخ عبد اللہ کا نعرہ وہاں تک کیسے پہنچائے گا؟ یہ بس چلو بھی مان لیا، چلو مان لیا کہ چور تک کو آواز نہیں پہنچا سکے، غلام تک آواز نہیں پہنچا سکے، دیوار کے اس پار آواز نہیں پہنچا سکے، لیکن جنت کے اولیاء تک بھلی صاحب کو میں کیا معلوم یہ تصوف کی باتیں، یہ دل کی باتیں، آؤ رات کے 12 بجے ہم اپنے پیر سے گراتے ہیں قرآن کے 40 پارے ہیں، جو لوگ قرآن کے 40 پارے کہتے ہیں وہ مشرک ہیں، کافر ہیں، وہ صحابہ اولیاء اور مفسرین فقہا علماء کو گالیاں دینے والے ہیں، قرآن کے صرف 30 پارے ہیں، یہ لوگ حرامی پیٹ کے پالنے کے پجاری، پیٹ کے پجاری لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں کہ آؤ بکرے کی آنکھ میں بھی اللہ کا نور دکھاؤ، بکرے کی آنکھ میں اللہ کا نور دکھا کر، بکرے کی کلیجی میں رسول کی رسالت کا کرشمہ، عورتیں اس کا سجدہ کرے، نماز کے لیے مسجد میں نہ جائے، یہ پیٹ کے پجاری خراب خور ہے۔ چلو مان لیا کہ ان کی باتوں میں آ کر تم نے غوث کو پکارا، تم نے علی کو پکارا، تم نے ایران پیر کو پکارا، اللہ کے واسطے انصاف کرو، میں ایک آدمی بول رہا ہوں اور یہاں سینکڑوں افراد کا مجمع سن رہا ہے، یہ ممکن ہے، لیکن میں خاموش ہو جاؤں اور آپ تمام ایک ایک بات کہیں، بولی صاحب ایسا، بولی صاحب ایسا، کیا میں سن سکوں گا؟ ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا۔ پیران پیر رحمت اللہ علیہ کو ماننے والے یا غوث المدد کہنے والے ہندوستان میں ہزاروں کی تعداد میں موجود، بنگلہ دیش میں ہزاروں کی تعداد میں موجود، سری لنکا میں ہزاروں کی تعداد میں موجود، کیرلا میں ہزاروں کی تعداد میں موجود، پاکستان میں ہزاروں کی تعداد میں موجود، یہ تمام مل کر یوں کہیں یا غوث المدد مجھے بیٹا دے دو، وہ کہے لڑکی دے دو، وہ کہے تجارت میں مدد کر دو، وہ کہے گھر تعمیر کر دو، وہ کہے سیاست میں جتلا دو، وہ کہے دکان دے دو، وہ کہے حاکم بنا دو، یہ سارے کہیں گے وہ کس کس کی سنیں گے؟ ہو سکتا ہے اتنے باروں کی ایک سنے؟ یہ ہو سکتا ہے؟ چلو ہی مان لیا کہ زبانوں سے کہہ رہے ہیں اور البلد اور علی مشکل پیشاب میں اتنی طاقت ہے کہ ساروں کی زبان سمجھ رہے، ایک وقت میں کتنی زبانیں جانتے تھے دنیا میں جب زندہ تھے، کیا ملیالم انہیں آتی تھی؟ کیا کنڑ انہیں آتی تھی؟ کیا انہیں ترکی زبان آتی تھی؟ ملیالی والا کہہ رہا ہے کیرلا کی زبان میں، یا غوث المدد تمل والا کہہ رہا ہے، ایران والا کہہ رہا ہے، اور کنڑ والا کہہ رہا ہے، تیلگو والا کہہ رہا ہے، بنگلہ سے بنگلہ کہہ رہا ہے، کتنی زبانیں سمجھتے ہیں وہ، کتنوں کی آواز سنتے ہیں؟ اگر کوئی آدمی گونگا ہے جسے مکتا کہتے ہیں وہ تو بول نہیں سکتا، وہ یا غوث المدد کہہ نہیں سکتا، یا علی مشکل پیٹا نہیں کہہ سکتا، یہ شیخ عبد القادر جیلانی شیخ عبد اللہ کہہ نہیں سکتا، اب وہ کیا کہے؟ وہ دل نے کہے، کیا دل کی آواز بھی پیرانے پیر سنے؟ اللہ تو کہتا ہے ان اللہ علیم بذات الصدور، ہم تمہارے دلوں کے احوال کو جاننے والے ہیں، تو کیا یہ مشکل پیدا، یہ پیرانے پیر، یہ اولیاء اگر کوئی گنگا ہے پکار نہیں سکتا، کیا دلوں کے احوال کو سننے والے پتلا اور انصاف سے کتنوں کی پکار کو سنیں گے، کتنے فاصلے سے سنیں گے؟ اور دوسری بات یہ ہے اگر یہ لوگ مرادیں پوری کرنے والے ہیں، اللہ کیا کرنے والا؟ لڑکا دینے والے یہ، لڑکی دینے والے یہ، برکت دینے والے یہ، دشمن کو ہلاک کرنے والے یہ، تو بغداد کے اندر جب امریکہ والوں نے بمباری کی تو ان ایرانی پیر نے اور ان اکابرین نے اپنا کرشمہ کیوں نہیں دکھایا جو ساری دنیا کو اپنی مدد پہنچا رہے ہیں؟ امریکہ کو نیست و نابود کر دیتے، بغداد کا کوئی گولا اور کوئی بارود کنڈے نہ دیتے، بھائی وہ ہے ہی نہیں، وہ جنت میں سیر و تفریح کر رہے ہیں، کتنوں کی زبان سنیں گے، کتنوں کی فریاد سنیں گے، دلوں کے احوال کیسے جائیں گے؟ اور اگر یہی تو بات ہے، آپ نے سنا حدیث کے ساتھ میں آتا ہے رسول اللہ کا صدر اگر ارشاد کروایا قبر میں جب میت کو داخل کر دیا جاتا ہے، وہ میت کون بھی ہو، وہ صحابی ہو، وہ ولی ہو، وہ شہید ہو، وہ امام ہو، وہ مقتدی ہو، کوئی بھی ہو، ہر کسی کے لیے قبر میں سوال جواب ہے، من ربوں کا وباغینوں کا ومن رجل بری سفیب، تیرا پروردگار کون، تیرا دین کیا،
اور میرے نبی کون، یہ سوال کیا جائے گا. یہ معلوم اس سوال کا جواب جو مل جاتا ہے تو فرشتے اس بندے سے کہتے ہیں لم تنو من الروس، اے قبر والے، اے اللہ کے ولی، اے اللہ کے پیارے، تو سو جا اس طریقے سے جسے دلہن سو جاتی ہے. کیا سونے والا فریاد کو سن سکتا ہے؟ کیا سونے والا ہماری مرادوں کو سن سکتا ہے؟ کیا سونے والا ہمارے سجدوں کو دیکھ سکتا ہے؟ کیا سونے والا ہماری نظر و عیال کو قبول کر سکتا ہے؟ ہاں وہاں کی بیکار کی باتیں ہیں، من گھڑت باتیں ہیں. یہ لوگ شیر کی پوجا کرنے کے لیے، اپنی دکان چلانے کے لیے، جنہوں نے جو ہے قبروں کے کاروبار بنا لیا ہے، مزاروں کا کاروبار بنا لیا ہے. لوگوں یقین نہ آئے، وقت نکالو، دنیا کی ہندوستان کی کون سی بھی درگاہ ہو، مجھے ساتھ لے جاؤ، میں آپ کو کھلم کھلا دکھلاؤں گا کہ یہاں کتنا ڈھکوس رقم ہے، کتنا سر کا کام کیا جاتا ہے. ایک ہاتھ میں اللہ کا کلام ہوگا، دوسرے ہاتھ میں نبی کی سنت ہوگی، اور تیسرے ہاتھ میں سفر ہوں گے. اس کلام سے میں ثابت کروں گا، ان سنتوں سے میں ثابت کروں گا کہ ان خبروں کے پاس کتنا سر کیا جا رہا ہے، اور یا کی کتنی توہین کی جا رہی ہے. جب کچھ نہیں ملتا تو آپ نے سنا ہوگا گھنٹے کا بھائی، گلے کا بھائی، کمار کمال پاشا کتابوں نے عجیب واقعہ لکھا ہے. کمار کمال پاشا ریگستان میں اپنے گلے کے پاس سفر کر رہا تھا، ریگستان کی گرمی کی تاب نہ لا کر، موسم کی حرارت کو تاب نہ لا کر گدھے صاحب کا انتقال ہو گیا. اب یہ کیا کرے کمار صاحب، اس گدھے کو کہاں ڈھوتے پھرے اس ریگستان میں؟ تو اس نے یہ کیا کہ وہاں مزار بنائی اور وہیں پر اسے دفن کر دیا، وہیں پر دفن کر دیا اور آگے بڑھ گیا. تو باپ کی بات یہ کہ پیچھے سے بادشاہ کی فوج آئی، بادشاہ کے وزیروں نے دیکھا کہ یہاں ایک مزار ہے، تو کہا جاؤ، فوجوں کا جان پھیلا دیا، جاؤ ڈھونڈو کون ہے اس کا قاتل. تو قریب میں کمار کمال پاشا مل گیا، اسے گرفتار کر کے لایا گیا. اگر یہ کہتا کہ میں نے انسان کا قتل کیا ہے تو قتل کے بدلے میں اسے چوری چڑھا دی جائے، کہ کمبخت کو قاتل ہے. اگر یہ کہتا کہ میرے گدھے کو میں نے دفن کیا ہے تو لوگ مذاق اڑائیں گے کہ اب تک انسانوں کی تسکین ہوتی تھی، لو صاحب گدھے صاحب کی بھی تسکین ہونے لگی ہے. کہا کہ انسان کا قتل کا حوالہ دو تو چوری پر چڑھا دیا جاؤ، اگر گدھے کا حوالہ دو میرا مذاق اڑایا جائے. اس کے ذہن میں شیطان نے ایک تدبیر ڈالی. وہ تدبیر یہ بھی اس سے بادشاہ نے کہا کہ جہاں بنا یہ میرے پیر و مرشد اللہ کے ولی میرے ساتھ تھے، راستے میں انتقال ہو گیا، ان کی وصیت تھی کہ جس جگہ انتقال ہو وہیں پر ان کی مزار بنا دی جائے. بادشاہ نے کہا اللہ کے ولی، تو فوجیوں کو حکم دیا ایک مقدس گنبد تعمیر کر دیا جائے، مقدس مسجد تعمیر کر دیا جائے، اور لوگوں کو آنے جانے کے لیے سڑک بنا دی جائے. آج بھی راجستھان کے اندر گدھے شاہ ولی کی مزار ہے، جہاں لوگ جا کر منتیں، نظریں اور چڑھاوے چڑھاتے ہیں، سوال کرتے ہیں اور زیارت کرتے ہیں. انسان کو اللہ نے اشرف المخلوقات بنایا. انسان جب توحید چہک جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے بھکاری بنا کر کبھی گھنٹے شاہ ولی کے پاس لے جاتے ہیں، کبھی کتے شاہ ولی کے پاس لے جاتے ہیں، کبھی گدھے شاہ ولی کے پاس لے جاتے ہیں. جو انسان اللہ کے دربار میں سر جھکاتا ہے، اللہ کا بھکاری ہوتا ہے، وہ ساری دنیا میں سینہ تان کر چلتا ہے. اور جو انسان اللہ کے دربار سے منہ موڑتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے گدھے، کتے اور بلی اور حقیر مخلوق اور اسے بھکاری بنا دیتے ہیں. توحید اور شرک کی اور باتیں ہیں، ان شاء اللہ بقیہ مضمون اگلی جمعہ بیان کیا جائے گا. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں توحید پر قائم رکھے، شرک سے ہماری حفاظت فرمائے. آمین. رمضان الحمد للہ رب العالمین. حضرات مسجد کا تعمیری کام کر رہا ہے، چلنے کی درخواست ہے.